بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم۔ میں استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے سردی کے موسم میں بکریوں کو نزلہ زکام کھانسی ہو جائے تو اس کے لیے بہت ہی آزمودہ علاج اور اسی کی مکمل تفصیل آپ کو بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے جو نئے دوست ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ پیارے دوستو، سردی کے موسم میں جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نزلہ زکام کھانسی وغیرہ جیسے انسانوں کو ہوتا ہے زیادہ روٹین ورک میں، بکریوں کو بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے۔ تو اس کا آپ بہت ہی سادہ سا علاج ہے اور یہی کریں۔ آپ نے 2 قسم کے سیرپ لینے ہیں، وہ ہیں ایک لے لیں وینٹولین سیرپ اور دوسرا لے لیں ہائڈرولین، صحیح ہے اور ایک ٹیبلٹ لے لیں، ٹیبلٹ لینی ہے بیٹنی لان، ٹھیک ہے فول بکری ہو تو 2 ٹیبلٹ بیٹنی لان، 3 چمچ وینٹولین اور ہائڈرولین کے، صحیح ہے 1 کپ کاوے میں یہ ملا کر یہ پلا دیں۔ اور انشاءاللہ تعالی آپ جب نزلہ زکام ہوگا یہ دیں گے تو پہلی ہی خوراک سے خاطر خواہ بہتری آئے گی، اور پھر آپ 2 سے 3 خوراکیں دیں تو پھر صبح شام کے حساب سے 12 گھنٹے کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کے جانوروں کا نزلہ زکام کھانسی وغیرہ، کھانسی خالص ہو اس میں بھی یہی آپ استعمال کریں۔ یہ میڈیسن انسانوں والے میڈیکل سٹور سے ملے گی، اور اس کے علاوہ آپ اس کا دھیان دیا کریں کہ جب جانور اندر کھڑے ہوتے ہیں ایک صحیح گرم جگہ پر رات کو، اور صبح جب آپ نے نکالنے ہیں تو پھر آپ نے پہلے اس کی کھڑکی کھولنی ہے کم از کم 5-4 منٹ، تاکہ کچھ ٹھنڈک اندر چلی جائے۔ بعد میں آپ نے جانوروں کو باہر نکالنا ہے۔ اگر آپ نے یکدم باہر نکالا جانوروں کو، جیسا کہ بیچ میں گرم کھڑے ہوں گے تو باہر بالکل ٹھنڈک میں آئیں گے تو ان کو نزلہ زکام کھانسی ہو جاتی ہے۔ اور پیارے دوستو، یہ ہے بہترین علاج اور یہ آزمودہ ہے، میں خود بھی یہی کرتا ہوں۔ آپ اب سردی کا موسم ہے، آپ یہ دونوں سیرپ اور یہ ٹیبلٹ اور اس کے علاوہ پیناڈال بھی لے کر رکھ لیں۔ اگر بہت زیادہ ہائی کلاس ہو تو پھر آپ نے ایک جو ٹیبلٹ ہے پیناڈال، وہ بھی آپ نے بیچ میں مکس کر دینی ہے۔ چھوٹا موٹا بخار ہو تو بھی پھر آپ کا یہی علاج اس کے لیے کامیاب ہوگا۔ پیناڈال پھر آپ نے 2 ٹیبلٹ ڈالنی ہے تو انشاءاللہ تعالی پھر بخار بھی اتر جائے گا۔ تو پیارے دوستو، یہ سردیوں کے لیے ایک علاج تھا۔ اب اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔